رمضان میں افطاری کا جو پروگرام ہے یہ پچھلے 10 سال سے ہم یہ افطاری کا پروگرام کر رہے ہیں. یہ سارا دن ہمارے مسلمان بھائی جو ہے رمضان روزہ رکھتے ہیں, تو افطاری ہم دلی خوشی محسوس کرتے ہیں کہ افطاری کے ٹائم ان کی خدمت کریں. پاکستان ہمارا ملک ہے اور ہم پاکستان میں رہتے ہیں, اور ہماری امید ہے کہ پاکستان میں اسی طرح تمام مذاہب آپس میں امن محبت اور بھائی چارے کے ساتھ رہیں. بہت سارے جو ہمارے لوگ بھائی ہیں مزدوری کے لیے آتے ہیں, گھر نہیں جا سکتے, کوئی گاؤں میں گاؤں سے آتا ہے, کوئی کہاں سے آتا ہے, بسیں نہیں ملتی اور بہت مشکل پیش آ جاتی ہے نا. یہ بہت اچھی بات ہے اور سب غریب مزدور لوگ ہیں یہاں پر کام کرتے ہیں, اس کے لیے سہولت ہو گئی ہے, ثواب کا کام ہے. ہم مسلمان ہیں اور یہ سکھ کمیونٹی والے ہیں. ہم دونوں یہاں کے یہ مسلمان کمیونٹی والے جو ہیں ان کے لیے افطاری کا پروگرام بنایا ہے, تو اس سے ایک بڑا پیغام جو ہے امن کا پیغام ملتا ہے. بہت اچھا رسپانس ہے. جب ہم یہاں پہ آتے ہیں اور افطاری کے ٹائم پہ خدمت کرتے ہیں تو ہمارے جتنے بھی مسلم بھائی ہیں ہمارے طرح ہمارے ساتھ بھائیوں کی طرح پیش آتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں جب ہمیں دیکھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ افطاری میں خدمت کرتے ہیں.